کل اس بات پر گفتگو ہو رہی تھی کہ یہ معرفت ہماری زندگی کا خلاصہ ہے. ہم کائنات میں بھیجے اسی لیے گئے ہیں کہ امام کو پہچانے. اور وہ اس لیے ہے کہ تنہا امام ہے کہ جو معرفت باری تعالی کا مکمل وسیلہ ہے. معرفت خدا مقصد حیات انسانی ہے, جیسا کہ میں نے سرکار سید الشہداء علیہ السلام کی حدیث آپ کے سامنے بیان کی. صفات اپنے نہیں ہیں, صفات باری تعالیٰ ہیں.
लेकिन खुदा ने फेंका है।
علیہ الصلوۃ والسلام یا افعال ان کے اپنے نہیں، یا اقوال ان کے اپنے نہیں، اقوال ان کے اپنے نہیں، یہ کردار ان کا اپنا نہیں، یہ اٹھنا ان کا اپنا نہیں، یہ بیٹھنا ان کا اپنا نہیں، یہ مسکرانا ان کا اپنا نہیں، یہ غضب کرنا ان کا اپنا نہیں، یہ کسی کو دیکھنا ان کا اپنا نہیں، کسی سے منہ پھیرنا ان کا اپنا نہیں۔
اس چیز کے لیے قبل از نزول جناب جبرائیل مولائے کائنات نے تلاوت قرآن کی یا نہیں کی؟ کعبے کے اندر جب پیغمبر لینے کے لیے گئے پڑھا کہ نہیں پڑھا؟ وہ پڑھا. وہ کیسے پڑھا؟ جناب جبرائیل کو نازل ہوئے. پھر کیا ہوا؟ یہ قوم بیان ہے صرف اس کا کہ میرا حبیب مجھ سے مرتبط ہے. اپنی جانب سے نہیں گیا. تم سمجھو اس کو ضرورت نہیں ہے کہ جبرائیل بتائیں تجھے جانے. اب میں ایک لفظ صرف آپ سے بہت اشارتاً کہہ رہا ہوں, کہنا نہیں چاہیے, لیکن سماج کا بھروسہ قرض قرض کر رہا ہوں. ورنہ ہم کو ہیں کہ نورانی کیفیت میں جبرائیل ہم سے اس بلندی پہ گیا میرا وجود
جہاں ان کے صفات نہیں ہیں, خدا کے صفات ہیں. توجہ کیجیے گا جو آدر سے وہاں ان کے صفات اب ان کے نہیں رہ گئے, اب خدا کے صفات ہیں. یہ جو کر رہے ہیں بالکل وہ ہے خدا کا کہا, وہ شک و شبہ کی بات نہیں. جتنے بھی جتنی احادیث سے پیغمبر ہیں, جتنے واقعات کے پیغمبر اور آج پیغمبر ہیں, جتنی چیزیں ہیں سب کو اس آئینے سے دیکھیے, سب تب نظر آئے گا کہ ہوا کیا. میں آخر کہ یہ وہ ہے امام یعنی مراد میری 14 معصومین وہ ہے جو صفات والی طاقت کو ظاہر کر رہے ہیں, جو کل کی گفتگو کا تتمہ تھا جو آج میں نے اسے مکمل کیا. ایک حد تک میں گفتگو تو بہت ہے جو کہ معرفت امام زندگی کا موضوع ہے, مجلس و اشرف کر رہی دینے والا, یہ اس کا کام ہے. اس کے بعد کیا کہا, وجعلنی وزیرا من اہلی,
میرا وزیر بنا دے. اللہ ایسی سفارش, میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے. جناب موسیٰ نے کہا قرآن مجید میں میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے تاکہ میری کمر مضبوط ہو اس کے ذریعے سے اور ہم مل کر کے تیرا ذکر کریں. کہیں نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا. یا اللہ کے نبی, جب آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وزارت کی صلاحیت آپ کے بھائی میں ہے, جناب ہارون میں, یا تو آپ کہیے نہیں کچھ, صرف اتنا کہ پرور کیا مجھے وزیر چاہیے, کسے جائے گا بنا دے گا. لیکن آپ اللہ کے کلی میں کہہ رہے ہیں میرے بھائی کو بنا دے. جناب موسیٰ پروردگار سے پارٹی بازی تو کر نہیں سکتے کہ میرے بھائی کو بنا دے, نہیں جانتے ہیں کہ میرا بھائی اس قابل ہے. یا رسول اللہ, آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ کلیم ہیں, آپ نبی ہیں, آپ رسول ہیں, آپ صاحب کمالات ہیں, صاحب کتاب ہیں, صاحب شریعت ہیں, آپ ابھی جا کے میرے بھائی کو بنا دے. کب بقا اس لیے رہا ہوں کہ میرے بھائی میں صلاحیت ہے. توجہ کیجیے گا جو بات کہنا چاہتا ہوں, یہ جملہ پہلے نہیں رہا. بتا اس لیے رہا ہوں کہ میرے بھائی میں صلاحیت ہے, مجھے قسمت
کہ صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. Thank you.
مجھے نہیں کہ آج مجلس میں تمرک کا پڑھتا بعد میں پڑھتا. جب سب آ چکے ہوں اور گواہ بنا کر کے گواہی دے رہا ہوں. اشہد
کیونکہ شکل کسی کو تو بالکل صحیح ہے. اللہ مولایا Vamos.
کے درمیان ابھی والنٹیئرز آئیں گے ایام عزاد کے جملہ اخراجات کے لیے آپ سب سے بھرپور مالی تعاون کی درخواست کی جا رہی ہے آپ سب کو انشاءاللہ جزائے خیر ہوگا ایک باوا سے بلند سلوات پڑھیے جن پر ہم سب کو عمل پیرا ہونا ضروری ہے گزارشات اور احکامات یہ ہیں وقت کی پابندی کا خاص خیال رکھیں اور آتے وقت جتنا آگے آ کے بیٹھ سکتے ہیں بیٹھیں تاکہ بار بار اعلان کرنے کی ضرورت نہ پڑے پانچ سال سے زائد عمر کا لڑکا لیڈیز سیکشن میں نہیں بیٹھ سکتا چھوٹے بچوں کے والد پیچھے کی طرف بیٹھے تاکہ مجلس کے دوران ڈسٹربنس نہ ہو یہ خصوصی اعلان ہے اس کو سماعت فرما لیں اپنے موبائل بٹوے کارڈز کا خاص خیال رکھیں خاص کر جس وقت آپ یہاں سے ایگزٹ کر رہے ہیں اس وقت آپ کو اپنی جیبوں کا خاص خیال رکھیں مسجد کے اندر اور اس کے گرد و نواح میں صفائی اور طہارت کا خاص خیال رکھیں اگر کوئی بچہ دوران مجلس سو جائے تو مسجد کی طہارت کا خیال رکھیں اپنے موبائل یا تو سائلنٹ کر دیں یا سوئچ آف کر دیں کسی بھی طرح کی گھر کی یا ہوٹل کی پکی ہوئی نیاز بانٹنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے یہ حکم تمام مومنین کی صحت کے لیے ہے لائٹر یا کوئی بھی تیز دھار چیز کو مسجد میں لانے کی اجازت نہیں ہے اگر کوئی شخص لے کر آئے گا تو مسجد کی انتظامیہ اسے ضبط کر لے گی سوز خانی خطابت ماتم داری کے درمیان عکس بندی فوٹو یا ویڈیو بنانے کی قطعاً اجازت نہیں ہے اگر کسی شخص کو مجلس کی ویڈیو چاہیے ہو تو وہ یہاں کی ملٹی میڈیا ٹیم سے رابطہ کر سکتا ہے اپنے جوتوں چپلوں کو منظم انداز میں متعین کردہ جگہ پر رکھیں پہلے 10 دن پارٹی والنٹیئرز واضح فلورسنٹ جیکٹس پہنے ہوئے ہوں گے وہ آپ کو گائیڈ کریں گے گاڑی آپ کو کہاں کھڑی کرنا ہے مسجد کے اطراف میں جو گھر ہیں اور مسجد کی دیوار کے آگے گاڑی کھڑی کرنا منع ہے برائے مہربانی والنٹیئرز کے ساتھ تعاون کریں اگر وہ آپ کو کہیں روکتے ہیں گاڑی کھڑی کرنے سے تو وہ اس لیے کہ ان کو پولیس کی طرف سے یہ احکامات ہیں اس تنگی کے باوجود اگر کسی نے غلط گاڑی کھڑی کی تو اس کی گاڑی کو ٹو کر کے وہاں سے ہٹا لیا جائے گا پارکنگ میپس امام باگھا کی فیس بک پیج اور واٹس ایپ پہ جاری کر دیے گئے ہیں تو لہٰذا آپ اسے سہولت حاصل کر سکتے ہیں مسجد کے نزدیک جو ڈراپ آف پوائنٹ ہے وہ فقط معذور اور بوڑھوں کے لیے مختصر اپنے اہل و عیال کو پارکنگ میں آنے کا کہہ دیجیے اور ایکسٹرا چارجز ان کو دے دیجیے تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو اپنے موبائل نمبر لکھ کر ڈیش بورڈ پر رکھ دیجیے تاکہ اگر انتظامیہ آپ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرنا چاہے تو وہ کر سکے مجلس کے دوران اور مجلس کے بعد کسی بھی طرح کی شاعری یا منفی نعرے کی قطعاً اجازت نہیں ہے اس تنبیہ کے باوجود اگر کسی نے یہ کیا تو اپنے فعل کا خود ذمہ دار ہوگا مسجد کا رائٹ سائڈ کا دروازہ ویسے دوران مجلس بند رہے گا لیکن آج چونکہ مجمع زیادہ ہے تو لہٰذا وہاں پہ بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو جب آپ لوگ ایگزٹ کریں گے تو وہ مین ڈور سے کریں گے تاکہ جو مومنین باہر سے اندر آنا چاہتے ہیں وہ رائٹ سائڈ والے دروازے سے اندر آئیں ان تمام مجلس کو آرگنائز کرنے کے لیے ہم شکر گزار ہیں حکومت شارجہ کے تمام حکومتی ادارے بالخصوص شارجہ پولیس اور اوقاف جعفریہ شارجہ اور مسجد کی انتظامیہ کے شکریہ ولایت کے دائرے میں یعنی کیا
یعنی جو یہ کہیں اس پر عمل کرنا ہے. ولایت یعنی یہ, ولایت یعنی سرپرست ماننا. کل تم اس پر کچھ اور اگر موقع ہوا تو عرض کروں گا. یعنی سرپرست تسلیم کرنا اپنا, جو بھی کہیں. پیغمبر نے بالکل کھلا اعلان کیا ہے, اسے پیغمبر کے لیے قرآن مجید نے کہا ہے جو پیغمبر دے اسے لے لو, تمہیں چھانٹ کے لے لیے کہا نہیں ہے. کہیں اچھا لگا تو لے دے, کو برا لگا تو لے, ایسا نہیں ہے. جو پیغمبر دے اسے لے لو, جس چیز سے پیغمبر روکے اس سے رک جاؤ. یہ ہے ولایت, وہی ولایت مولائے کائنات کے پاس. جو علی ہے اسے لے لو. کیوں؟ اس لیے کہ مولا ہے. جس چیز سے روکے اسے رک جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ مولا ہے. کیسے دیں گے؟ یا کہہ کے دیں گے یا کر کے دیں گے؟ دو ہی راستے تو ہیں, کہ یا بیان کریں گے کہ ایسے, یا کر کے دکھائیں گے ایسے. تو قدیم میں پیغمبر نے دونوں کیا, کر کے بھی دکھایا, بیان بھی کیا. سمری بصری دونوں ہیں, یعنی دکھا بھی رہے ہیں اور کر کے بھی بتا رہے ہیں, اور دکھا بھی رہے ہیں اور سنا بھی رہے ہیں, تاکہ دونوں طریقے سے پتا چل جائے. تو معلوم ہو ولایت کیسے کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم جانشین بنا رہے ہیں. یہ اعلان میری طرف سے نہیں ہے, اعلان من جانب اللہ ہے. جناب جی وہی آئے ہیں, قرآن کی آیت ہے. پر عالم تو غریب دنیا میں جانا سر, یہاں تک آپ کو لانا تھا کیونکہ بات ہوئی تھی, جیسے مجھے کہنا پڑا اس اشرے میں. بلا کے سارے کے سارے ولایت کے دائرے میں ہم علی نبی طالب کے کیا کرو. خیر, اور جو یہ دے اسے لے, جس سے روکے اس سے روک جاؤ. اس میں ان کا فائدہ نہیں ہے, اس میں تمہارا اپنا فائدہ ہے. اگر یہ تم کو بلانے آئے ہیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے, چونکہ تم سے محبت کرتے ہیں لہذا تمہیں بلا رہے ہیں. میرے عزیزو, یہ میں سمجھیے گا خوش کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں آپ کو, یا اپنے آپ کو نہیں, یہ جتنے یہاں بیٹھے ہیں نا, یہ یوں ہی نہیں آئے, کوئی ہے نا. قدر کرنی چاہیے, باوضو آنا چاہیے فرش عذاب. اگر یہ تصور ہے کہ یہاں معصومین ہیں, فرشتے ہیں, شوخی نہیں ہے, باوضو بیٹھو, باادب بیٹھو. پتا نہیں پہلو میں کون بیٹھا, کتنی نامرئی مخلوق ہو, اور بتائیں اللہ داخل ہو. بہت سی چیزوں اس کو چھوڑنا پڑتا ہے فرش عذاب, معمولی مسئلہ نہیں. یہ امام حسین کے درسگاہ ہے. قافلہ مکے سے کوفے کی طرف جا رہا ہے. حسین چونکہ محبت کرتے ہیں لوگوں کو بلا رہے ہیں, باس کو بلایا نہیں آئے. جانتے تھے کہ نہیں آئے گا, لیکن پھر بھی جانا ضروری تھا, باپ ہے. اور اس مسئلہ کے بیان کا موقع, ایک جگہ پر دیکھا خیمے لگے, بھیجا. دو روایت, یا جناب علی اکبر گئے ہیں یا کسی اور کو بھیجا ہے. جا بلا کر چلا, آنے والا آیا, پکارا, کون؟ کام حسین بن علی کا قاصد ہو, بلایا ہے مولانا. سب کہتے ہیں سب لوگ کہ ہم سب لوگ بیٹھے کھانا کھا رہے تھے, جیسے ہی یہ کہا, جس نے جو لقمہ توڑا تھا دسترخوان کر رہے سر جھکا کے بیٹھ گئے. زہیر کی زوجہ نے پوچھا, زہیر کیا ہوا؟ کہا جس سے ڈر تھا وہی. کہا کیوں؟ کہا حسین بلا رہے. کہ کیا ہوا؟ کہا مجھے معلوم ہے کہ حسین اس راستے پہ چل رہے ہیں سوائے موت کے کچھ. کوفی ان کا ساتھ
साथ नहीं देंगे, जाहिर में साथ है बातिन में साथ नहीं देंगे, वो कत्ल। काफिर का इस जंग में बेतरफ रहना चाहिए। जब ये तहलील जनाब जुहैर से जोजा ने सुनी तो कहते जुहैर तुम का गवाह है, नबी का नवासा। जोश दिलाया सोचा ने, गैरत दिलाई, उठे चले आगे आगे फासिद, पीछे पीछे जुहैर। मौला ने आते हुए देखा, मुस्कुरा, इस्तकबाल किया, सलाम जवाब सलाम। ये बड़ा मेहमान नवाज घराना है, ये इंसान को उसकी औकात से ज्यादा है। गुफ्तगू के बाद सुहैर का अंदाज बदल गया, अपने लिए नहीं बुलाते जनाब सुहैर का अंदाज बदल गया। मैं क्यों कह रहा हूं अपने लिए नहीं बुलाते हैं, शायद आपने इस जहस से ना सोचा हो और ज्यादा है, लेकिन जल्दी से सुन लें। जब याशूर क्या कहा था मामा हुसैन, देखो कल जंग होगी, ये सारे के सारे मेरे मुंह के पैसे, तुम्हें जहां जाना हो चले, शर्माते हो तो शराब उठा देता हूं, पैसे उठा देता हूं। क्या मतलब है इसका? मतलब ये कि ना समझना कि हमको तुम्हारी जरूरत है। हुसैन नहीं, जो है हमारे साथ चलेंगे, कल ये तुम्हारे साथ नहीं आ सकते, खैरियत तो नहीं आ सकते।
زہیر کربلا میں شہید ہو گئے. نماز ظہر میں آگے کھڑے امام حسین کے پیر روکنے کے لیے. اس کے بعد جا کے جنگ بھی کی ہے جناب زہیر نے, شہید ہو گئے. 12 محرم کو یہ قافلہ کوفے میں بارید ہوا. مرادی نے ندا کی کہ یزید کے خلاف کسی نے خروج کیا تھا, ہم نے اسے قتل کر دیا ہے, ان کے خانوادے کو لے کر تیار ہے, تماشا دیکھ لیا. زہیر کے ساتھ